بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک مقدس انگوٹھی ایسی انگوٹھی کہ جس نے نہ صرف انسان اور حیوان بلکہ جنات بقابوں میں آ جاتے تھے اس انگوٹھی میں چھپے ایسے راز کی کیا حقیقت ہے یہ انگوٹھی اللہ تعالی نے کس ہستی کو عنایت فرمائی تھی اور قیامت کے دن یہ انگوٹھی کس کے پاس ملے گی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک سبسکرائب کرنے کی گزارش کرتی ہوں گوکہ یہ ویڈیوز یہ معلومات بہت زیادہ شیئر ہو چکی ہیں لیکن ایک سرکل میں ان ویڈیوز کو لاتے رہنا بہت ضروری ہے وہ معلومات جو ہم جیسے کم اقل لوگوں کو نہیں پتا کیا پتا تھوڑی بہت بھی اگر رائے براہ بردانے بھی کسی کی معلومات میں اضافہ ہو جائیں تو ایک طرح کا صدقہ جاریہ ہے آئیے ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پیغمبر حضرت سلمان علیہ السلام کو ایک عظیم و مقام و منظرت سے نوازا آپ نہ صرف نبی اللہ تھے بلکہ زمین کی سب سے بڑی سلطنت کے مالک تھے تمام مخلوقات جنوں انس پرند جنات ہر غرض یہ کہ سب آپ کے تابع و فرما پردار تھے آپ کا حکم مانا کرتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہوا اپنے کند پر اٹھا کے چلایا کرتی تھی اور آپ کا تخت ہوا میں پرواز کیا کرتا تھا اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت سارے ذات عطا فرمائے تھے مثلاً آپ جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے جنات کی بولیاں سمجھتے تھے اور آپ کے پاس جنات کیا ایک عظیم لشکر تھا جنہوں نے یروشلم میں مسجد اقصا کی تعمیر بھی فرمائی تھی آپ کے حکم سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ انگوٹھی عطا کی گئی تھی یہ انگوٹھی کوئی عام حیثیت کے مالک نہیں تھی اسے خاتم سلیمانی مہر سلیمانی انگشتر سلیمانی بھی کہا جاتا ہے اس انگوٹھی کو پہن کر آپ اپنے وسیع حکومت و سلطنت کو نہایت ہی آسانی سے چلایا کرتے تھے آپ کی اس انگوٹھی کی تاثیر یہ تھی یہ تمام مخلوقات آنکھوں کی طرف سے آپ ایک آپ کی آنکھوں کی طرف سے کھچے چلے آتے تھے آپ بس آپ کی ایک نظر انعیت ہوتی اور کوئی بھی وہ مخلوق جائے وہ جن ہو انس ہو حیوان ہو حشرات الارض ہو پرندے ہوں آپ کی طرف کھینچے چلے آتے وہ آپ کے تابع تھے اور اس انگوٹھی میں ایسی تمک تھی جیسے ستاروں جیسی اور کستوری جیسی خوشبو آتی تھی اس انگوٹھی کو حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر جنت سے لائے تھے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اس انگوٹھی میں جو نگینہ لگا ہوا تھا اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی ایک خاص مہر تھی اور اس نقشے میں آٹھ گوشے تھے جس میں یاقوت لگا ہوا تھا بعض علماء لکھتے ہیں کہ اس نگینے پر کلمہ شریف بھی لکھا ہوا تھا جو جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ عنایت کی گئی تھی اور یہ اس میں یاقوت لگا ہوا تھا بعض علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ اس نگینے پر کلمہ شریف لکھا تھا اور اس کلمے کے برکت سے ہی تمام جن و انس حضرت سلیمان علیہ السلام کے متی و تابدار تھے اور آپ اپنی حکومت کے تمام معاملات اس اسی انگوٹھی کے ذریعے چلایا کرتے تھے جب کبھی وہ آپ انگوٹھی آپ کے ہاتھ میں نہ ہوتی تو آپ کو کوئی طاقت محسوس نہیں ہوتی روایت ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام بیت الخلاء یا نہانے جاتے تو عزت اور احترام کی نظر سے اس انگوٹھی پاک انگوٹھی کو اتار کے جاتے تھے اور اپنی ایک باندھی کو دے کر جاتے تھے لہٰذا ایک دن جب آپ بیت الخلاء گئے تو وہاں یہاں پر بھی کچھ متضاد روایت پائی جاتی ہیں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک جن نے اس مقدس انگوٹھی کو چرا لیا تھا آپ کی شکل صورت اختیار کر کے اور کچھ روایات یہ بھی کہتی ہیں کہ ابلیس آپ کی شکل صورت میں آیا اور آپ کے باندھ سے وہ انگوٹھی لے کے چلا گیا اور جب وہ آپ واپس آئے تو وہ انگوٹھی آپ کے ہاتھ سے جا چکی تھی ان مختلف روایات میں کونسی روایات سچ ہے بل عالم لیکن بہرحال یہاں یہ حقیقت سچ ہے کہ آپ کے پاس سے انگوٹھی جا چکی تھی اس کے بعد ابلیس یا وہ آپ کے تخت پر قابض ہو گیا جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو لوگوں نے پہچاننے سے انکار کر دیا اور آپ اپنے ہی ملک میں اجنبی اور غربت کی زندگی گزارنے لگی لیکن کچھ دنوں بعد جیسے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج اور اس کے ساتھیوں کو یہ اندازہ ہوا کہ ان پر حکومت کرنے والا دراصل حضرت سلیمان علیہ السلام نہیں بلکہ ان کا ہم شکل ایک جن یا شیطان ہے تو انہوں نے اس کے سامنے توریت کی آیتوں کی تلاوت کرنا شروع کر دی اور وہ ان آیات کو سن کر وہاں سے بھاگ نکلا اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی کو سمندر میں پھینک دیا پھر جب حضرت سلیمان اور اس انگوٹھی کو ایک مچھلی نے نگل لیا پھر جب حضرت سلیمان علیہ السلام دریا کے کنارے مچھلی کا شکار کرنے گئے تو بحکم اللہ وہی مچھلی آپ کے ہاتھوں میں آ گئی اور جب آپ نے اس کا پیٹ چاک کیا تو وہ انگشتر سلیمانی آپ کے ہاتھوں آ گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو پہن لی اور جب آپ نے اس کو پہننے کے بعد فوراً آپ کو آپ کی حکومت دوبارہ واپس مل گئی تخت سنبھالتے ہی حکومت سنبھالتے ہی آپ نے سب سے پہلا حکم اس سرکش جن کو کہا کہ پکڑا جائے اور میرے پاس لایا جائے لہذا قید کر دیا گیا اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پیش کیا گیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے ایک میں قید کر کے سمندر میں پھینک دیا اور تا قیامت وہ اسی صندوق میں بند رہے گا یہاں ایک واضح رہے کہ دو متنازعہ روایات ہیں کہیں جن کا کہا جاتا ہے تو کہیں ابلیس کا کہا جاتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی یہ انگوٹی کہیں غائب ہو گئی اور پھر تاریخ میں وہ انگوٹی کسی کے پاس نہیں پہنچی گئی اور نہ ہی پہنچائی گئی اس انگوٹی کے متعلق بہت سی کوئی خاص روایت نہیں ملتی کوئی مستنات روایت نہیں ملتی بعض علماء اس واقعات کا انکار کرتے ہیں کہ اور ان کا ماننا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت و بادشاہت کی وجہ سے یہ انگوٹھی نہیں تھی بلکہ یہ حکومت اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل خاص سے عطا کی تھی یہی وجہ ہے کہ ابن کثیر اور بیشر علماء کرام اس واقعے کو متنازعہ قرار دیتے ہیں اور ایک اسرائیلی روایات کے مطابق اس کا حصہ بتاتے ہیں حقیقت کیا ہے یہ صرف اللہ تبارک تعالیٰ کو ہی پتہ ہے کہتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کے زمانے میں سلیبی جنگ میں سلیبیوں نے مسجد اقصہ کے نیچے سرنگیں کھودنے کی کوشش کی اور کہا کہ ہم اس انگوٹھی کو تلاش کرنا چاہتے ہیں اور ان کی یہ کوششیں ناکام ہوئیں آج تک یہودی اس انگوٹھی کو تلاش کر رہے ہیں یہاں تک کہ اسرائیل کے پرچم میں بھی پانچ کونے والے ستارے جس کا نام سٹار آف ڈیوڈ کا نام دیا, دیا گیا ہے وہ دراصل اسی سلیمانی انگوٹھی کا نقشہ ہے اور مہر ہے یہودیوں کے مطابق کیونکہ حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلمان علیہ السلام یہودی کی نسل میں سے تھے لہٰذا وہ انگوٹھی یہودیوں کی ملکیت ہے لہٰذا اس انگوٹھی کو ڈھونڈنے کے لیے آج بھی یہودی سائنسی علوم کو جادو اور دیگر اپنے ذرائع کے ذریعے اس انگوٹھی کو ڈھونڈنے کی تگود میں لگے ہوئے ہیں لیکن وہ انگوٹھی آج تک یہودیوں کے ہاتھ نہیں آئی اور نہ ہی انشاءاللہ کبھی ملے گی روایتوں کے مطابق قیامت سے پہلے سب سے بڑے فطلے فتنے،, فتنے یعنی دجال کے پاس ایک انگوٹی ہوگی لیکن وہ انگشتر سلمانی نہیں ہوگی بلکہ وہ وہی شیطانی انگوٹی ہوگی جس کے ذریعے دجالی دجال طاقت جادوی طاقت کے ذریعے لوگوں کو اپنا غلام اور موتی بنائے گا اور انگوٹی سے مقابلے کے لیے حضرت سلمان کی انگوٹی کا ظہور ہوگا جو دجال سے مقابلہ کرے گی علماء اور فقہ کے مطابق سلیمانی انگوٹھی اس شخص کے پاس ہوگی جو آخر میں فتح اس شخص کے مقدر میں ہوگی جبکہ اہل تشریح کے مطابق یہ انگوٹھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد پیغمبروں سے منتقل ہوتی چلی آ رہی ہے اور آخر میں حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ انگوٹھی تھی اور ان کے بعد یہ انگوٹھی ان کی اولاد کے پاس آئی آج یہ انگوٹھی حضرت امام مہدی کے پاس ہے جو دنیا کے کسی گوشے میں پوشیدہ ہیں لہٰذا قرب قیامت کے قریب جب حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا تو وہ اسی انگوٹھی کے ساتھ ظہور ہوں گے اور آپ مسیح اجال کا مقابلہ کریں گے اور فتح پائیں گے جس کے بارے میں یہ ہے کہ جس کے پاس یہ انگوٹھی ہوگی وہ فتح یاب ہوگا یہ سب وہ معلومات ہیں کہ جو مستند حدیث اور ذرائع سے ملی ہیں اور اس لیکن اس انگوٹھی کا ذکر قرآن شریف میں بھی آیا ہے احادیث میں بھی آیا ہے لیکن اس کے بعد یہ انگوٹھی کہاں گئی اس کے بارے میں کوئی خاص مدلل ذرائع موجود نہیں ہیں یہ سب روایات کا حصہ ہے بہرحال یہ طے ہے کہ یہ انگوٹھی حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ دنیا میں ظہور پذیر ہوگی اور اسی کے ذریعے حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا پر فتح و خابو پائیں گے ویڈیو پسند آئے تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا شکریہ جزاک اللہ